والے حصے سے دا ہوتے ہیں. عین ہا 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 حلق کے درمیان. عین ہا حلق کے درمیان والے حصے سے دا ہوتے ہیں. غین خا حلق کے غین خا حلق کے ابتدائی حصے سے دا ہوتے ہیں. ابتدائی ابتدائی حصے سے دا. ابتدائی کسے کہتے ہیں بھلا؟ ابتدائی سب سے ابتدائی کہتے ہیں جہاں سے کام شروع ہوتا ہے. جہاں سے کام کوئی بھی کام شروع کرے تو اسے کہتے ہیں ابتدا. تو حلق کا جو ابتدا والا حصہ ہے وہ کون سا ہے؟ جہاں سے کام شروع ہوتا ہے. یہاں سے حلق شروع ہوتا ہے بیٹے. یہاں سے حلق کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ ہاں یہ ابتدائی حصہ ہے. اسے ادنا حلق بھی کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ ادنا حلق. ادنا حلق زبان کی جڑ اور تالو سے ادا ہوتے ہیں. تالو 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 سے تالو کون سا ہے؟ تالو تالو یہ والا نہیں. منہ کھولو, زبان نیچے کرو, اوپر والا جو ہے نا اسے تالو. ہاں یہ تالو ہے. یہ کیا ہے؟ تالو. تالو ہے. زبان کی جڑ اور تالو سے ادا ہوتے ہیں. جیم شین یا جیم جیم شین شین یا ہر حرف ویسے ایسے ہی ادا کرنے چاہیے. حروف تہجی یا حروف ان کو تہجی کہتے ہیں, تو یہ ایسے ہی ادا کرنے چاہیے. حمزہ ہا عین حا غین خا قاف کاف جیم شین یا واد لام نون را طا دال تا وا ذال ثا صاد زا سین. اس انداز سے ان حروف کی ادائیگی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے بیٹے, شاباش.